آپ کالو کو دیکھ سکتے ہیں، کالو اپنی کالو گری کبھی بھی نہیں چھوڑے گا۔ تو گائے تمہارے گھر پہ ایک بہت بڑی ملون آ رہی ہے، وہ بھاگ رہی ہے۔ ملون ادھر آ، ویڈیو میں تو آ گئی ہے۔ ملون ہمارے پاس ٹکلو بوس آیا ہوا ہے۔ ٹکلو بوس، ٹکلو بوس، اور میری پین ہو گیا ہے ٹکلو بوس۔ سو گائز آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے گھر پہ انجر ملون آئی ہوئی ہے۔ انجر ملون، ہیلو گائز، ہیلو گائز، ہمارے پاس چیزا بن ملون، بن چلون، بن چنون، بن ملون، بن گلونی، بن چنونی آئی ہوئی ہے۔ آپ دکھاتے ہیں ہم آپ کو اپنے ٹک شاپ چلا رہی ہے جو ہم نے اس کے گیو اوے کی ہے۔ ہاں چلا رہی ہوں، بالکل چلا رہی ہوں، اور اس سے ہمیں بہت زیادہ پروفٹ ہو رہی ہے کیونکہ حابل نے جو گیو اوے دی ہے۔ یہ گیو اوے کیا ہے بھائی، ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کمنٹ کریں اور زیادہ سے زیادہ پیار دیں تاکہ ہم آپ کے لیے اچھی سے اچھی ویڈیوز بنا کر لا سکیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ حابل یہاں پہ ملون حاضر ہے۔ آپ کا بیک ہو گیا، آپ سب کا نام ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، ہمارے 200 سبسکرائبر ہو گئے۔ جلدی ہمارے 200 سبسکرائبر، جلدی سے 300 سبسکرائبر کروائیں، جلدی کریں، کیا کر رہے ٹھیک ہے نہیں نہیں میرے سے کانٹیکٹ کریں انسٹاگرام پہ۔ ہمارے آپ کو آئی فون 14 پرو میکس کا جیوا پے کا آپ نے ویڈیو کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا اور سبسکرائب کرنا ہے، پھر ہم آپ کو 44 میکس دیں گے۔ یہ چیز، یہ ریکوائرمنٹ ہے، اور کمنٹ بھی کرنا ہے کہ ہمیں آئی فون یا میک بک یا ٹک شاپ یا کچھ بھی چاہیے، کمنٹ کرنا۔ گڈ ہو گیا، گڈ ہو گیا، ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا، میو ہو گیا، میو ہو گیا، ٹیوں ہو گیا، آپ ٹو بھی ہو گیا، انجر ملون ہو گئی، حابل ملون ہو گیا۔ جی تم ملون ہے انجل، لائک کریں، شیئر کریں، اور حابل کی ٹک ٹاک کا نیم میں بتا دیتی ہوں، حابل رائل 14۔ ہم نے آپ کو پہلا بھی بتایا تھا، کوئی کسی نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی اور سبسکرائب بھی کیا اور لائک بھی کیا، اور لائک کریں، حابل آئے گا پھر ہم آپ بنے رہیں گے۔ بس جتنی مامو ہے ہم اس کو بھی آپ سے، اس کو بھی۔ ہیلو گائز، آپ دیکھ سکتے ہیں اکی مامو، ہیلو گائز، اکی مامو ہیلو کر دو، اکی مامو ہیلو کر دو، میری بیزتی نہیں کرو، ہیلو کر دو۔ ستی بھائی اٹھی آ، وال کھلے نے، ہماری گھر پہ آئی ہے انجل بن ملون بن، یہ بھی انجل ہے، یہ ڈانڈی کھیلنے بن ملون بن مصروف بن، یہ بھی ڈانڈی کھیلنے بن بن مصروف بن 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 بن، یعنی ہم ہیں، یہ ہماری کار ہے، یعنی ہماری پانی ہو رہی ہے، یونیک کے بھائی دوں گا۔